يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسأل من خير ما سألك من النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، والبلاء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج الكرب عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اے پاک پروردگار، اپنی رحمت سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ اپنی رحمت سے، اپنا کرم سے، یا اللہ عافیت عطا فرما. یا اللہ اپنی رحمت سے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما، اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما. یا اللہ حقیقی توازن نصیب فرما، توکل کامل نصیب فرما، زہد فی دنیا عطا فرما، حب جار حب مال سے ہمارے دلوں کو پاک فرما. یا اللہ دین کی محبت عطا فرما، دنیا کی محبت سے پاک فرما، تکبر سے پاک فرما، حسد سے پاک فرما، بغض سے پاک فرما، کینہ سے پاک فرما. یا اللہ ہر طرح کی گندگیوں سے اللہ پاک فرما. یا اللہ ہم بڑی بڑی بیماریوں کے مریض بن چکے ہیں، جن بیماریوں کے واسطے بڑے بڑے مجاہدوں کی ضرورت ہے. یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے اوپر رحم فرما، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے بلا استحقاق ان تمام بیماریوں سے ہمیں نجات نصیب فرما. یا اللہ ایسی مبارک گھڑی، ایسا مبارک اشرہ، یا اللہ ایسا مبارک مہینہ، ایسی مبارک جگہ پر اللہ آپ نے ہمیں جگہ عطا فرما دی ہے. یا اللہ ہمیں محروم نہ فرما. یا اللہ اس در سے بھی خالی چلے گئے، یا اللہ کون ہمارا، یا اللہ آپ ہی بے سہاروں کے سہارا ہے. یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے حال پر رحم فرما. یا اللہ ہم کہاں جائیں اور کس سے، کون ہمارا ہے. یا اللہ اپنی رحمت سے ہماری اصلاح فرما. یا اللہ سہولت کے ساتھ ہماری اصلاح فرما. مولا ہم گندے ہیں مگر آپ کے بندے آ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے، ہٹ جاؤ بادلوں دے دو راہ جانے کے لیے. اے دعا ہاں عرض کر عرش الہی تاب کے، اے خدا پھر دے رب گردش ایام کے. کل جن سے سلاتے برسرے پیکار ہیں، نفس و شیطان دونوں تر پہ آزار ہیں، ڈھونڈتے ہیں ہم مداوا غم کے لیے، کر رہے ہیں زخم دل فریاد مرہم کے لیے. خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹکرائے ہوئے، آئے ہیں تیرے در پہ ہاتھ پھیلائے ہوئے. خار ہے بدکار ہے ذلت میں ڈوبے ہوئے، کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب کی امت میں. حق پرستوں کی تو نے کی گھر دل جو ہی نہیں، تانا دیں گے بت پرست کے مسلم کا خدا کوئی نہیں. اے رحیم رحم فرما، اے کریم کرم فرما، اپنی رحمت سے ہماری روحانی بیماریوں کو ختم کرنا، ہماری جسمانی بیماریوں کو ختم کرنا، ہمارے بھی بچوں کی روحانی جسمانی بیماریوں کو ختم کرنا. اے اللہ ہمارے بس میں کچھ نہیں، اے اللہ آپ ہی سے درخواست ہے. اے اللہ اپنی رحمت سے ہماری رگ رگ میں نورانیت عطا فرما دے، بال بال میں نورانیت عطا فرما دے. اے اللہ اپنی رحمت سے اصلاح فرما دے. اے اللہ یہ آپ کے بندے، اے اللہ آپ نے ان کے حسن زن دیا، اے اللہ یہ میری گندگی کو نہیں جانتے. اے اللہ اپنی رحمت سے میری بھی ان کی بھی ہم سب کی اصلاح فرما. اے اللہ ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما. اے اللہ موت کے وقت بھی اے اللہ ایمان والی کلمے والی موت نصیب فرما. اے اللہ مدینہ پاک والی موت نصیب فرما. اے اللہ قبر میں بھی عافیت عطا فرما، قبر کا بھی جنت کا باغ بنا دے. اے اللہ حشر میں بھی عافیت عطا فرما، حسرات میں بھی عافیت عطا فرما. اے اللہ جنت الفردوس عطا فرما، اللہ جہنم سے پناہ عطا فرما، ہم سب کی مغفرت فرما. اے اللہ مغفرت کا اشرہ بھی چلا گیا، رحمت کا اشرہ بھی چلا گیا. اے اللہ
اپنی رحمت سے ہماری مغفرت فرما، اللہ اپنی رحمت سے ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے ابو اجداد کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کرام کی مغفرت فرما، ہمارے مشائخ کرام کی مغفرت فرما، دوست صحابہ محسن مومن مومنات کی مغفرت فرما، یا اللہ قرآن پاک کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اس اعتکاف کو آسان بنا دے، یا اللہ اس کو آسان بنا دے، یا اللہ اپنی رحمت سے روزے کو آسان بنا، یا اللہ تلاوت کو آسان بنا دے، یا اللہ تلاوت کو آسان بنا دے، یا اللہ پڑھنا بھی سننا بھی اللہ آسان فرما، اور ان سب کو قبول فرما، ان کو ہماری مغفرت کا ذریعہ فرما، یا اللہ ہمیں اخلاص عطا فرما دے، اپنی رحمت سے اخلاص عطا فرما دے، یا اللہ اگر ہم بری نیت سے آئے ہیں، یا اللہ اپنی رحمت سے اپنے کرم سے اللہ اس برائی کو دور فرما دے، یا اللہ بس ہمیں اپنا بنا دے اور ہمارا بن جا، ہمارے دلوں کو پاک فرما دے، ہر بری نیت سے پاک فرما دے، اللہ دل آپ ہی کے قبضے میں ہیں، دل آپ دلوں کا آپ ہی صاف کر سکتے ہیں، اے اللہ اپنی رحمت سے ہمیں پاک فرما دے، اے اللہ اسلام علیہ السلام کی حفاظت فرما، پورے ملک میں امن عطا فرما، پوری دنیا میں امن عطا فرما، جو روزہ نہیں رکھنے انہیں ہدایت عطا فرما، جو نماز نہیں پڑھنے انہیں ہدایت نصیب فرما، جو ماں باپ کے نافرمانی سے ہدایت نصیب فرما، جن کے ہاں نرینہ اولاد کو نرینہ اولاد عطا فرما، اے اللہ جو بچی اور بچے بغیر نکاح کے نیک جوڑے عطا فرما، اے اللہ جو غیر مسلم کے ساتھ بچیا چلے گی نہ واپس فرما، اے اللہ ہدایت عطا فرما، اے اللہ ہدایت عطا فرما، اے اللہ ماں باپوں کو ہدایت نصیب فرما، ذمہ داروں کو ہدایت نصیب فرما، اپنے گھروں کے نظاموں کو بڑھیا بنانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہماری مسجد کا نظام بھی بڑھیا بنا، اے اللہ یہاں کا نظام بھی بڑھیا سے بڑھیا بنا دے، اے اللہ اپنی رحمت سے ہر مدرسے کے اندر نظام بڑھیا بنا، تعلیم و تربیت کا بہترین انتظام فرما، اے اللہ تمام مدارس مساجد خان کا مراغی تبلیغ جماعتوں کی حفاظت فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، ہر برائی سے حفاظت فرما، ہر امن شیفین کی حفاظت فرما، ممالک اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرض کا انتظام فرما، یا اللہ امت کی سود سے جھوٹ سے حفاظت فرما، یا اللہ دھوکہ دینے سے حفاظت فرما، دھوکہ کھانے سے حفاظت فرما، زمینی آسمانی بلاؤں سے حفاظت فرما، ان بلاؤں کے اسباب سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے عافیت عطا فرما، یا اللہ ایمان کامل نصیب فرما، یقین کامل نصیب فرما، حقیقت نماز نصیب فرما، بڑھیا نماز عطا فرما، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ جزیے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ مدن متوجہ ہو کر صحیح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یہاں یا اللہ اپنی رحمت سے ہمیں بے ادبی سے بچا دے، یا اللہ گستاخی سے بچا دے، یا اللہ صحیح وقت گزارنے کی توفیق عطا فرما، بس زبانی بد نکاحی بدگمانی سے حفاظت فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے ہم متن متوجہ ہو کر صحیح انداز میں اللہ اس کو وصول کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمت عطا فرما، صحت عطا فرما، قوت عطا فرما، سب کچھ آسان بنا دے، اپنی رحمت سے سب انتظامات غیب سے فرما، جو حضرات کسی بھی اعتبار سے قربانی دے رہے ہیں سب کی قربانیوں کو قبول فرما، کام کرنے والوں کی قربانی کو بھی قبول فرما، اے اللہ جو جانی اور مالی قربانی دے رہے ہیں سب کی قربانیوں کو قبول فرما، سب کی جان میں مال میں اولاد میں کاروبار میں برکت عطا فرما، سب کے گھروں میں عافیت عطا فرما، سکون عطا فرما، اے اللہ امت کی لڑائیوں کو ختم فرما، امت کو ایک اور نیک بنا دے، اے اللہ اپنی رحمت سے اپنے کرم سے اپنے فضل سے سب دعاؤں کو عبادات و قبول فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق محمد والی و صحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین یا مجیب یا مجیب، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، نارنا رب سواک.